हो सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैबर तर्जुमान टेलीविज़न के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं संगर खान और उम्मीद करता हूं कि आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जेल खाना जात में रिफॉर्म्स कर रही हैं और बहुत कामयाबी के साथ ये रिफॉर्म्स होने जा रहे हैं। तो इस पे आज गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इंस्पेक्टर IG प्रेजेंस KPK उस्मान महसूद साहब और KPK प्रेजेंस मिनिस्टर हमायूं। प्रेजेंस KPK उस्मान महसूद साहब की तरफ बढ़ता हूँ। सर, ये फरमाइएगा कि ये आप लोग क्यों इन रिफॉर्म्स पे मजबूर हो गए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हम प्रोविंशियल गवर्नमेंट का एक जो एजेंडा है वो ये है कि प्रिजन्स में ज़्यादा से ज़्यादा रिफॉर्म्स लाए जाएं। प्रिजन्स को कैदियों के लिए जो है बेहतर जगह बनाए जाएं और प्रिजन्स को रिहेबिलिटेशन सेंटर्स बना लें ताकि वहाँ पे जो लोग चले जाएं वो सुधर जाएं, वो कोई स्किल सीखें और जब वो वापस निकले तो मुआशरे के मुफीद जो है शहरी बने और वहाँ पे अपने लिए कुछ डिसेंट सा कमा सके ताकि वो फिर क्राइम की तरफ ना जाए। तो ये गवर्नमेंट का एक प्रोग्राम है पूरा, उसके तहत हम ये सारा कुछ कर रहे हैं। सर, अब तक आपने कौन कौन सी रिफॉर्म्स की है, किन किन एरियाज में? अगर हम उस पर शुरू हो जाएं तो उस पर मुझे बहुत लंबा जो है टाइम चाहिए होगा, लेकिन मैं शॉर्टली इतना बताऊंगा कि हमने लीगल रिफॉर्म्स भी किए हैं। हमने पहली दफ़ा जो 1890 का एक एक्ट था प्रिजन्स का, उसको अभी हम रिप्लेस कर रहे हैं। ड्राफ्ट एक्ट हमने जो है तैयार कर लिया, अभी असेंबली में हम रखेंगे, जिसको हम द KP प्रिजन्स एंड करेक्शंस एक्ट कहेंगे, जो कि काफ़ी जो है ना मॉडर्न लाइंस पे होगा और उसका फोकस प्योरली जो है वो करेक्शंस पे होगा। उसके अलावा प्रिजन वेलफेयर फंड रूल्स हमने अप्रूव कराए गवर्नमेंट से, उसमें अभी जो प्रिजन्स के इनकम है वो प्रिजनर्स पे ही लगते हैं, उनकी फलाह बहबूद पे लगते हैं। उसके अलावा जो हमारे रूल्स हैं 2018 के, उनको हमने मंडेला रूल्स, बीजिंग रूल्स और बैंकॉक रूल्स जो है उसका कंप्लाइंट बना दिया, जो कि हमारे इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस भी हैं और वो रूल्स हैं जो कि इंटरनेशनली बेस्ट समझे जाते हैं, जिसमें जो है हर एक मुल्क कोशिश करता है कि उसके मुताबिक जो है उन सारे रूल्स को बना ले। प्लस अभी इस गवर्नमेंट में हमने एक बड़ी कोशिश ये की कि जहाँ जहाँ अख्तियारात हुकूमत के पास थे, वो अख्तियारात हुकूमत ने अपने जो है वो होम डिपार्टमेंट को दे दिए, होम सेक्रेटरी को। तो वो जो लोगों के लिए एक लंबा चक्कर होता था कि कैबिनेट के पास केसेस जाते थे, वो बहुत कम हो गया और होम सेक्रेटरी ही जो है वो उसका अप्रूवल दे देते हैं, तो उनका काम जो है वो हो जाता है। उसके अलावा रिहेबिलिटेशन पे हमने काफ़ी काम किया, हमने प्रिजन इंडस्ट्रीज कायम की है। सर, ये प्रेजेंट इंडस्ट्रीज क्या होती है? प्रिजन इंडस्ट्री देखें, प्रिजन के अंदर हम प्रिजनर्स के लिए एक इंडस्ट्री कायम करते हैं जो कि मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स बनाती हैं। उसमें ज़्यादातर फोकस हमारा इस पे होता है कि ऐसे मशीनों को लगाया जाए जिसमें हम हुनर सिखा सकें लोगों को और जो ज़्यादा कैपिटल इंटेंसिव ना हो, जिस पे ज़्यादा लागत ना आए, जो ज़्यादा लेबर इंटेंसिव हो, क्योंकि हमारे पास लोग ज़्यादा होते हैं। तो इस तरह की इंडस्ट्रीज जो है और जिसके प्रोडक्ट जो है उनकी हमारे सोसाइटी में, हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा डिमांड हो, यानी जो स्किल हम उनको सिखा दें तो वो बाहर जाके उनकी वो चीज़ बिक सके। तो इस तरह लेदर इंडस्ट्री, मार्बल इंडस्ट्री, फर्नीचर इंडस्ट्री और उसके अलावा डिटर्जेंट, टेलरिंग, चारसदा शूज़, हैंडलूम्स ये हमने बनाए। फिर हमने कंप्यूटर लिटरेसी सेंटर और जो रिलीजियस एजुकेशन है, फॉर्मल एजुकेशन और टेक्निकल एंड वोकेशनल एजुकेशन, इन सारों को हमने काफ़ी बढ़ा दिया और अब लोग जो है ना BS तक के जो है वो डिग्रीज हासिल कर लेते हैं, जेल से हासिल करते हैं, उसमें उनको रिमिशन मिलता है। उसके अलावा चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा ने जो है मिनिस्टर साहब के सजेशन पे जो मेन्यू है हमारी प्रिजन की, उसको रिवाइज कर दिया। अभी बड़ा अच्छा खाना उनको मिलता है, उसे काफ़ी जो है बजट तो बढ़ गया उसका, लेकिन ये है कि कैदियों को अभी चिकन कढ़ाई, हलवा, दूध और बाकी चीज़ें जो है वो उनको मिलती हैं। दवाइयाँ काफ़ी बढ़ गई है। अभी सिक्योरिटी के लिए जो है कैबिनेट ने हमें 1.3 अरब रुपए दे दिए, जो कि हमने NRTC के साथ G2G बेसिस पे किया कि वहाँ पे जो है हम CCTV कैमरास लगाएं, जेलों की सिक्योरिटी को हम बेहतर बना लें। फर्स्ट टाइम जो है हमने स्पोर्ट्स के कंपटीशन कराए सारे जेलों में, कैदियों ने खुद उसमें जो है हिस्सा लिया। तो ये सारी वो चीज़ें हैं। अच्छा, मेडिकल वार्ड्स हमने बना दिए, कैदियों के वहाँ पे ही इलाज होती है। एक्सरे मशीन हमने लगा दिए, वहाँ पे मिनी लैब्स लगा दिए, डेंटल यूनिट्स लगा दिए और मतलब आप जिस भी एरिया में जाए, ओपन एरिया जिम्स हमने लगा दिए। अपन अभी जो है क्लोज्ड जो इंडोर गेम्स होते हैं उस पे और जो जिम होते हैं उसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं इंशाल्लाह। सर, इसमें एक सवाल ये है कि जिम की जो एक्टिविटीज़ हैं या जो स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज़ है, इसमें कोई क्राइटेरियन है कैदी के लिए कि नहीं बस हर कोई जो जेल के अंदर है और वो इसमें हिस्सा ले सकता है?
جو جس گیم میں انٹرسٹڈ ہو، جو اس کو کھیل سکتا ہے، وہ اپنی ٹیمیں بنا لیتے ہیں. تو جیل کے اندر جو ہے ہم ان کی کمپٹیشن کراتے ہیں. یہ ایک ہیلدی کمپٹیشن ہے. دیکھیں وہ جو کہتے ہیں نا کہ جن کے میدان آباد رہتے ہیں ان کے جیل اور اسپتال جو ہے وہ غیر آباد رہتے ہیں. وہ یہ کانسیپٹ ہے کہ ان لوگوں کو ہم ہیلدی ایکٹیویٹیز پہ لگائیں تاکہ وہ معاشرے میں جو ہے نا ایک پازیٹیو کردار ادا کر سکیں. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ. ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ کے پی کے پریزنز منسٹر ہمایون خان صاحب موجود ہیں. ان سے پوچھیں گے سر، ایک تو یہ فرمائیے گا کہ جیلز کے اندر خواتین کی خاص اگر میں ذکر کروں تو اس میں ہراسمنٹ کا ایک ایشو ہے، سیکشول ہراسمنٹ. تو اس کے روک تھام کے لیے آپ کی ان ریفارمز میں اقدامات کی گئی ہیں یا نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. میں نے تو تقریباً 15-20 جنوں کا 2-3 مہینے میں دورے بھی کیے ہیں، خاص کر جیونائل جو ہے اور خواتین کی ہے، اور جہاں خواتین کے ساتھ بچے بھی ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے. باقی قیدیوں کی بھی ہر ایک ایکسپیکٹ ہم دیکھتے ہیں اور اس کے ریفارمز کے حوالے سے ہم کر رہے ہیں. یہ سیکشول ہراسمنٹ کی باتیں ویسے زیادہ تر پروپیگنڈا کی بھی ہے، اور ان کے ساتھ ہماری خواتین کی سٹاف ہوتی ہے پرماننٹ 24 گھنٹے 24/7. اور اس طرح اگر کوئی واقعات پیش بھی آتے ہیں تو اس کے ہم بالکل سزا اور جزا کا قانون بھی نہیں، اگر آتی بھی ہے کہ جیل کے عملے کے خوف کی وجہ سے وہ تو سامنے نہیں لائیں گے نا؟ نہیں، جو ہماری اس کے ساتھ خواتین ہوتے ہیں، جو اگر کوئی اس طرح واقعہ پیش بھی آتا ہے تو ان کو ہم سخت سے سخت سزا بھی دیتے ہیں. سر یہ فرمائیے گا کہ جیلز کے اندر ایک منشیات کی خرید و فروخت کی جاتی ہے، تو اس کے روک تھام کے لیے آپ کی ریفارمز اس ایجنڈا میں کچھ ہیں؟ اچھا، اس طرح ہے کہ ابھی جو ہم سسٹم لانچ کر رہے ہیں PMS کا، جس میں کیمرے ہوتے ہیں اور جس کو ڈیجیٹلائز سسٹم ہے، تو اس کو ہر وقت ہم انسپیکٹریٹ سے سارے جیلوں کو اندر سے بھی دیکھ سکتے ہیں. اور پھر جیلوں کے اندر ہمارا اپنا سیکیورٹی سسٹم بھی ہے. یہ ویسے مشہور ہوا ہے کہ جیلوں میں منشیات بکتے ہیں اور لوگ خریدتے ہیں، چونکہ ہمارے عام معاشرے میں بھی اس طرح ہوتے ہیں. مگر جو لوگ ادھر قید ہوتے ہیں تو اس کی ہم زیادہ تر کوشش، جو نشی ہوتے ہیں، جو عادی ہوتے ہیں. سر وہ انگریزی کا ایک محاورہ ہے کہ دیر از نو اسموک وداؤٹ فائر، یعنی آگ کے بغیر وہ اسموک دھواں نہیں اٹھتی ہے. تو اگر معاشرے میں باہر بات آتی ہے تو ظاہر سی بات ہے اندر کچھ ہو رہا ہوگا. اور پھر اندر سارے لوگوں کو ایک پنجرے میں اب بند کر کے تو ان کی ہم ریہیبلیٹیشن پہ کام کر رہے ہیں، ان کی کاؤنسلنگ کرتے ہیں کہ ان کے ان منشیات سے بھی اس کی عادت ختم ہو جائے. تو اس پہ ہم ہر جگہ پہ کام کر رہے ہیں انشاءاللہ. اور جو ہم اس کو سکل سکھا رہے ہیں، تو سکل کی وجہ سے بھی کافی بے روزگار لوگ منشیات یا فروخت بھی کرتے ہیں اور پیتے بھی ہیں. تو اس لیے ہم اگر اس کو سکل سکھائیں، مختلف جیلوں میں ہمارے سکل سینٹرز بنے ہوئے ہیں. ہری پور میں ہمارے بلب بھی بنتے ہیں، سریپٹ آباد میں ہمارے بنتے ہیں، مردان میں ہماری ماربل انڈسٹری بنی ہے، ہری پور میں بھی ہماری ووڈ انڈسٹری، جو ہماری اینٹیٹی کا گورنمنٹ اینٹیٹی ہم نے اس کو ریکگنائز کی ہے. یعنی صوبائی حکومت جتنی بھی سرکاری ادارے ہیں وہاں سے فرنیچر بھی خرید سکتے ہیں. اچھا، ہم پشاور جیل میں ہمارے کافی پروڈکٹس ہیں، اس کو ہم انشاءاللہ باہر کے بڑے بڑے اسٹوروں میں لگائیں گے، اور اپنے پشاور جیل کے فرنٹ پہ بھی ہم ایک وہ ڈسپلے سینٹر بھی بنائیں گے، تو پھر عام لوگ بھی وہاں سے خریداری کر سکیں گے. سر ایک سوال یہ ہے کہ دہشت گردی کے خاتمے کے جب ہم جنگ لڑ رہے ہیں تو اس میں ایک ایشو یہ آ رہا ہے کہ ہمارے جو عام جیلز ہیں یہ ان قیدیوں کے لیے محفوظ نہیں ہوتے ہیں. تو ان جہاں پہ آپ دہشت گرد کو لاتے ہیں اور ان کو محفوظ بنانے کے لیے آپ کی اس ایجنڈا میں کچھ ہے؟ ہاں بالکل، اس طرح کی پورے پاکستان میں ایک ساہیوال میں ایک جیل ہے جہاں پر جو ہائی رسک والے پریزن ہوتے ہیں، تو وہاں پہ ابھی تک ہماری مختلف جیلوں میں ہیں، مگر ان کو ہم نے بالکل سیکیور اور سائڈ پہ رکھا ہوا ہے. ہم انشاءاللہ KPA کی سطح پر سینٹرلائز اور سیکیور جگہ پہ ایک بڑی جیل کی وہ کر رہے ہیں. کتنے پر امید ہے کہ اس کے اثرات عام قیدیوں تک پہنچیں گے اور اس میں کرائم کے ریشو میں کمی آئے گی؟ اچھا، اس طرح کی ایک تو ہمارے ساتھ انڈر ٹرائل قیدی ہوتے ہیں تو 2-3 دن یا 4-5 دن باہر ہو جاتے ہیں. پھر جو ہمارے کچھ اس طرح کے سزا یافتہ ہوتے ہیں اور کچھ 3-4-5 سال انڈر ٹرائل ہوتے ہیں، تو ان کو ہم ہنر بھی سکھاتے ہیں. اور ان کو جس طرح آپ کو پتہ بھی ہوگا کہ ہم مختلف سکل سکھاتے ہیں. جو تعلیم یافتہ بچے ہیں ان کو ہم کمپیوٹر وغیرہ کی کورس بھی کراتے ہیں اور پینٹنگ کی بھی کراتے ہیں. مختلف اگر آپ کسی جیل میں چلے جائیں انشاءاللہ ہم آپ کو دکھائیں گے بھی. تو انشاءاللہ جیل سے جو لوگ نکلیں گے تو خواہ ہنر بھی سیکھیں گے اور ہنر کے ساتھ ان کو سرٹیفکیٹ بھی ملے گی، اور ہم اس کو ابھی ریمیشن دیں گے. ابھی تک جو اس کا ابھی ہے ریمیشن کا،
تو اور کورسوں میں ہے مگر ہنر کے لیے نہیں تھے. انشاءاللہ ہم 6 مہینے کا ہنر کے لیے جو ہم سرٹیفکیٹ دیں گے تو ان کو 6 مہینے اس کو ریمیشن بھی ملے گی. بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں وقت دیا. عثمان مسعود صاحب آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین یہاں پہ ہم ایک بات سنتے تھے عمران خان صاحب سے کہ ایک سیم پیج کا وہ ایک بات وہ کر رہے تھے، تو ادھر آ کے میں نے یہ محسوس کیا کہ عثمان مسعود صاحب اور ہمایون صاحب سیم پیج پہ ہے، اور انشاءاللہ جب یہ سیم پیج پہ رہیں گے تو یہ ریفارمز ٹرولی امپلیمنٹ ہوں گے اور اس کے اثرات عام معاشرے میں انشاءاللہ بہت جلد نظر آنے لگیں گے. بہت شکریہ. اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی، اس وقت تک خوش رہیے. اللہ حافظ.